Kayaknya tuh 7 tuh wajib ke panas. 7 atau ada apa? Waktu kata itu mantap. Jadi, kini ke syarat aja. Kita buat aja masuk. Jadi, aja ke ujung kiri kata aja ke syarat. Aja ke orang buat aja masuk. Yang wajib kini syarat aja. Ujung aja ke. अब आइंदा जमाने के अंदर वाजिब की शर्त है, जैसे हज इस्तेदार की जैसे वाजिब हो चुका है, लेकिन मौसम में हज का इस्तेदार किया वाजिब वजिब तो आ चुका है, तो वाजिब उसके लिए शर्त शर्त है मौसम में हज का, उसको ये वाजिब मानना नहीं, वाजिब मानना तो मौसम में हज یہ نماز معلیہ کے وقت کے داخل ہو گئے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم واجب کا بتائیے تمہارا واجب واجب حج ہے استطاعت آتے ہی واجب ہو جاتا نہیں واجب وہ تھا استطاعت آتے ہی وجوب آ جاتا لیکن وجوب آ گیا لیکن اب یہ وجوب آنے کے باوجود معلق موسم واجب موسم حج کم استطاعت سے پہلے وجوب حج وجوب موقوف تھا اور استطاعت آنے کے بعد واجب موقوف ہے موسم حج اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم معلق ومن لا شك أن الواجب المفروض بعد وصول شرطه وشك نہیں ہے کہ واجب مفروض بعد اس کے واجب مفروض کی شرط حاصل ہو جائے يكون الوجوب فعليا شرط حاصل ہونے کے بعد استطاعت حاصل ہونے کے بعد حج کا وجوب پہلی ہو گیا شان الواجب المطلق اس طریقے سے واجب مطلق ہوا کرتا ہے حیثیت مستواج مطلق کی شان ہوا کرنے سے ہوا کرتی ہے اب واجب مشروط کی وجوب پہلی ہو وہ بھی واجب مطلق بن گیا یہ توجہ جو تکلیف پیدا کے لئے مکلف ہے تکلیف ہے حج استطاعت کے بعد مکلف کی طرف متوجہ ہے ولیکن یہ تو تکلیف ہے متصور آنا مجھے تو پہلے تکلیف تصور کی جاتی تو ذریعہ سے ایک واجب منجر آتے ہی فوراً وہ واجب ہو جاتا ہے کسی شرط کی ضرورت اس دخول وقت کے بعد نماز شرط لیکن دخول وقت سے پہلے واجب معلق وقت کے داخل پر میں ہو نمبر ایک ان یکون فعلی بذل وجود بقول مثلا نماز اور ان زمان کے لحاظ سے فعلیت واجب کے ساتھ دونوں ایک ساتھ ہوئے فعلیت وجوب کی نماز کا وقت داخل ہونے کے بعد ہے اور فعلیت واجب بھی جبھی ابھی انجام ہونا ہے وہ بھی اسی وقت ان زمان الواجب اقصى زمان الوجوب واجب کے زمان اور وجوب کے زمان ایک ہی ہے وسمى هذا القسم الواجب حكما جزاء مسقطا كلام والواجب من الجزء كلام لكن من الجزء من الجزء من الجزء من الجزء من الجزء من الجزء من الصلاة بعد كل وقتها من وقت أقل من الجزء فإن وجوبها من الجزء من الجزء وجوب في فعلية والواجب هو الصلاة فعلية نماز جو واجب ہے وہ بھی فعلی ہے وہ ساتھ تھا تو ہم تکون آپ سے فعلی ہے تو وجود سابق دنگبا علا فعلی جب الواجب ہے وجود پہلے واجب بات ہے کہ اختر و نماز واجب ہے نماز وجود ہے
وأنا واجب متأخر وقدم أنا بجيب فيها يسمى هذا اسمه الواجب المؤنث واجب كلام واجب مؤنث لتعليق الفعل استحكام معلقه لا وجوبي وجوب فعل بل فعل خود انجام دینا معلق على زمان غیر حاصل بعد ایک ایسے زمانے پر موسم حج کے زمانے پر جو ابھی تک موسم حج آیا نہیں ہے صحیح رہا سر موسم حج حاصل نہیں ہوا بعد ہنوز یعنی ابھی تک بعد ہوتا ابھی تک الحج مثلا انه عند وصول استطاعت الحج مثلا استطاعت حاصل ہونے کے بعد حضور وجوب فعلیا حج کا وجوب فعلی ہو گیا کما قیل لتبعد ولكن الواجب معلق على حصول الوصول لیکن واجب معلق ان پر کہ وہ موسم آئے واجب الحج کہ جب استطاعت اگر حج واجب ہو گیا فلذا يجب عليه ان يحج على الاستطاعة والاستطاعة والله اعلم واجب واجب ہو گیا استطاعت کے تحصیل مکلف پر واجب ہے کہ مہیا کرے مقدمات حج کو ذات و راحلہ سامان اور سفر کے سواری کو مہیا کرے حتی یحصل وقت یہاں تک کہ موسم حج آ جائے مقبولی نے موسم وقت حج آ جائے موسم ہو موسم حج آ جائے تو یفعلہ تاکہ مکلف اس حج کو انجام دے فی وقت ہی فی وقت جعل مقصد لہو فی وقت مقرر کیا گیا حج کی فقال بحث والکلام ہونا فی مقام ہے بحث واقع ہوتی یہاں پر ہم نے مقلف ہونا اس کی گفتگو میں فی مقام ہے یہ ہو جائے تذکر کی مکان والی میں معلق ہے آوانی معلق ہو گئے ہوئے ہیں زمانے کے نقصان ہوئے یہ وجود کی آرے کی شرط استفاد اور معلق شرط ہے وجود کی آرے کی واجب کی انجام بحث واقع ہوتی ہے دو مقام الامر بالانسان الواجب المعلق كآية واجب معلق من جنب الهيئة المعروف عن صاحب الاصول صاحب الاصول في معروف باقي قول الانسان هو وجود صاحب الاصول في تنك ايه واجب معلق من جنب الهيئة بل اكثر على استحالته اکثر علماء کہتے ہیں کہ واجب معلق محال ہے اور مختار اور یہ محال ہونا ہی ہمارا وسنتعرض له ان شاء الله تعالى في الواجب اس محال ہونے کے مختار کو ہم پیش کریں گے ان شاء اللہ تعالیٰ اپنے واجب میں بیان سب کو کہاں ملا بنانے میں اور اس طرح بھی بیان کریں گے کہ لوگ اس واجب معلق کے امکان و حقوق کی طرف کیوں جا سکتے ہیں سمجھتے ہیں ان میں الفاظ و فعل انسان ہے سیر مدتوں میں مقدموں کے واجب فعل یہ ہے حج اس کو سیر کرنے والی ہے اور حج کو مہیا کرنے والی ہے اما نفس و اعمال حج اما خود حج کے اعمال وجوب ہے اس اعمال کا واجب ہونا مشروط القبول موسم اور قدرت علیہ کا مشروط اس بات کی طرف موسم کہا جائے اور اعمال کو قدرت الزمان حج اور ثانی دوسری جو محل بحث ہے کہ ان اللہ نے بنا مشروط القبول اذا دخل الحسن انہیں شرط کیا کوئی ضرور اس مثال میں کہ جب وقت داخل ہو جاتا مال کو هل ان الشرط شرط للوجود؟ اي شرط وجود شرط لا تجب الصلاه في المساجد الا بعد وجود الوقت تمام فوجود ايه هاي يعني يتكي وقت داخل او انه شرط للواجب يا وقت داخل واجب كده شرط يكون الواجب نفسه معلقا على وجود الوقت بس واجب كذا تقول انا قبلت ان جام لنا كل معلقه بس شرط الوقت داخل المساجد وجوه وهو في المطلق المطلق
واجب کے لیے شرط ہو جائیں تو وہ بھی تو فعلی ہے، مطلق ہے، اس کی کوئی شرط نہیں ہے، وہ آ چکا ہے۔ جب واجب کے لیے شرط ہے کہ وقت القید شرط للمقلول حیقت الامر فی الجواب کہ آیا قید وقت شرط ہے مقلول حیقت الامر کے لیے جزا میں ہے اور انہوں شرط للمقلول مقلول حیقت الامر کے لیے یا یہی اصول وقت شرط مقلول مادہ امر کے لیے جزا کے دیکھنے قید یا حیات کے لیے قید ہے کہ اگر حیات کے لیے قید ہے تو وجوب کی قید مادہ کے لیے قید تو واجب کی وہاں اگر بچ گیا جی حتی لو کان شرط غیر الضمان یہ شرط یہ بحث جاری ہے یہ شرط زمانے کے علاوہ تو اور چیز تو بھی یہی بحث جاری ہے اذا قال المولى اذا تحققت فصلي وعاف تعارض اقول كمي فتحاق التواصل قال القول بجهور جمل في وجود السيد الى الحياته مش القول في جمال في جمال وجود السيد السيد في الاكتر في الاسي اي انه شرط للوجين ان وجوب الصلاة في شرط تعالى يكون الواجب واجبا مفروضا الواجب واجب مفروضا ده يعني مفروضا يعني وطهارت كبغير واجبه ده فلا يجب تفسير شيء انما المقدمات قبل حصول الشرط قد جب تک طہارت نہ ہو تو ہر مقدمات حاصل کرنے کی ضرورت ہے نماز کے لیے فلا يجب تفسير شيء انما المقدمات قبل حصول الشرط کوئی چیز بھی واجب نہیں مقدمات سے شرط کے حاصل ہونے سے پہلے یعنی نہ پانی معاہدہ کرنا ضروری ہے نہ لباس کا معاہدہ کرنا ضروری ہے نہ قبلے کو معلوم کرنا کچھ ضرورت نہیں ہے جب تک کہ طہارت نہ ہو على القول بالظهور في رجول القاعدة إلى المادة القول بأن فرق جميع الشرط كلا فالظهور هو ظهور رفاهي أي أت كي بجائے يقاين ظهور رفاهي اس بات کی طرف مادة کی طرف يعني وقت داخل ہونا ظهور آفی ظهور القاعدة إلى المادة جميع الشرط کیا ظهور رفاهي قاعدة مادہ کی طرف پلٹتا ہے نہ واجب کی طرف ہے انہ شرط للواجب یعنی بکول وقت شرط واجب کی یکون الواجب واجبا معلقا اور واجب والا معلق ہوگا یکون الوجود فعلیا اس وجود فعلیا قبل حصول الشرط شرط یعنی موسم آنے سے پہلے ہی وجود آ چکا ہے ویجب علیہ تحصیل مقدمات المعنوی بس واجب ہے اس مقدمات پر کہ حج کے جتنے مقدمات اس کو حاصل کرے اذا علم بحصول الشرط ہے اس کو پتہ ہے کہ شرط حاصل ہو جائے گی فیما بعد اس موسم حج میں جو بعد میں آنے والا ہے هذا النداء هو النداء المعروف بين المتعاقدين في حضور القيمة في الجملة الشرطية إلى الحياة والمعروف النداء معروف فقط في متعاقدين في درجة يعني قيد المشرطية من حياة في درجة فردية ما تذكر سيدي تحقيق الحالة في موضي حالة في تحقيق قريب آيجي تحقيق في موضي إن شاء الله.